اس یوتن تاک سو ان تبی تاک دلوے اتل تو ہم نبی کے ہم نبی کے ہم نبی کے نبی کا دامن نبی کا دامن نبی کا دامن والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے کہ میں نے آپ کو نہیں بھیجا لیکن میں نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بن کر بھیجا. لہٰذا ہم اس لیے میلاد النبی کا جلوس نکالتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے مسلمانوں کو منت اس وقت رکھی, ہمیں آنکھوں کی بینائی دی, ہمیں دماغ دیا, ہمیں بہت سارے انعامات دیے. اللہ فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر آپ میری نعمتوں کو شمار کرو گے دوز آر نیومرس دیٹ ول گو اپ ٹو دا انفینٹی. اصل تعداد کہتے ہو تمن انعامن, اتنے انعام ہمیں ملے ہیں لیکن ایک نعمت پر اللہ نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, میں نے اے مسلمانوں آپ کو اس دن منت رکھی جب ہم نے آپ کے پاس بھیجا جناب محمد رسول اللہ. لہذا ہم یہ جلوس اسی لیے نکالتے ہیں, ہم شکریہ کرتے ہیں اللہ کا اور قوم کو یہ کوشش کرتے ہیں یہ اس کا پیغام دینا. یعنی میلاد النبی کا پیغام تو یہی ہے کہ ہم رسول کے حکم پر حکم کی تابعہ داری کریں گے, الحمدللہ اس کا حکم مانیں گے. آج کل جو ڈرگ ایڈکٹڈ لوگ ہیں, میں التماس کرتا ہوں انتظامیہ سے بھی, حکومت کے ذمہ دار یعنی محکموں سے بھی اور سماج کے تمام ایسے جو بھی کام کرتے ہیں خصوصاً پیرنٹس اینڈ دا ٹیچرس, میں ان سے عرض کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کی طرف توجہ رکھیں. ہم بھی کوشش کریں گے اور دعوت منہاج الاسلام بھی اس پر کام کرتا ہے الحمدللہ. ہم جاتے ہیں الحمدللہ, ہم نے بہت سارے ایسے نوجوانوں کی اصلاح کی جو ڈرگ ایڈکٹڈ تھے. انشاءاللہ تعالی آج سے ہم وعدہ کرتے ہیں ہم نوجوان سب لیں گے ساتھ دعوت منہاج الاسلام, میں بھی اس کا ایک خادم ہوں. ہم اس کے لیے اس کو کم کرنے کے لیے اس کا بیڑا اس کو ڈبونے کے لیے ہم کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہم آپ سے بھی گزارش کرتے ہیں میڈیا کے ذریعے بھی ان کی نصیحت ہونی چاہیے, جو اروابی اقتدار ہے ان کو بھی کوشش کرنی چاہیے, جو این جی اوز ہیں ان کو بھی کوشش کرنی ہے, ہم تنظیم والے بھی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو کامیاب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. یہ جلوس ہم نکالتے ہیں
بغداد انہیں عید گاہ بغدادیہ جہاں پر ولی کامل ان کا آستان عالی ہے اور ہمارے رہبر تھے حضرت فقیر ملت پیر یاسین صاحب اس کے آستانے سے شروع ہوتا ہے یہ سکا سے نکل کر عشبر نشاد برین اور حضرت سید عاصم قاسم رحمت اللہ علیہ کے دربار میں ہم پھر نماز ادا کرتے ہیں. یہ اس کا ذمہ دار تو پہلے خود پیرنٹس ہے اور سماج ہے, کیونکہ سماج میں ان کے لیے ہم نے ان کاموں کا مہیا کیا ہے جو اللہ تعالی ہمیں بچائے, جو بالکل ناجائز ہے. لہٰذا یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے, پیرنٹوں کی بھی ذمہ داری ہے اور استادوں کی بھی ذمہ داری ہے ان کی صحیح تربیت کرے تاکہ نوجوان پود اس سے واپس آ جائے.